کلمار د غره لمنه کې ناس ته کلمار د غره لمنه کې ذکر د بانو او یوسف خان کو رومانوی لوک داستانیں ہمیشہ سے عوام کی توجہ کا مرکز رہی ہیں جیسے لیلا مجنو ہیر رانجا سونی ماہیوال سسی پنو رومیو اینڈ جولیٹ ادم خان درخانے اور یوسف خان شیربانو وغیرہ یہ کردار کئی بار فلموں کے بڑے پردوں ڈراموں رسالوں ڈائجسٹوں کی زینت بنی ہے حتیٰ کہ یہ کردار کئی شعرا کی عروج کا سبب بھی بنی ہے ہمارا آج کا عنوان رومانوی لوگ داستان یوسف خان اور شیربانو ہیں اس داستان سے کئی لوگ بخوبی واقف ہیں کڑمار پہاڑ کے بلند بالا چوٹی یعنی سر بابا پر یوسف خان کی قبر موجود ہے چوٹی تک پہنچنے کے لیے کئی راستے موجود ہیں جو کہ گاؤں ادینہ کالو خان شیرغن اور شیوا گاؤں سے ہو کر گزرتی ہیں مثلاً تختہ بند ابو تنگی دا بن لار اور سنگ بٹی وغیرہ جانے کے لیے ہم نے تختہ بند راستے کا انتخاب کیا جو کہ کالو خان گاؤں سے کڑمار کی طرف جاتا ہوا سب سے دشوار گزار راستہ ہے سب سے خوبصورت اور آسان راستہ سنگ بٹی کی طرف سے شیوا گاؤں سے ہو کر گزرتا ہے پہاڑ کی چوٹی تک جاتے ہوئے اپنے ساتھ پانی اور کھانے کی چیزیں لازمی لے کر جائیں کیونکہ رستے میں آپ کو کوئی چیز دستیاب نہیں ہوگی کڑمار پہاڑ پر جانے کے لیے بہترین موسم نومبر دسمبر جنوری اور فروری ہیں کڑمار پہاڑ کا سلسلہ تقریباً 38 کلومیٹر پر محیط ہے اس کا شمار ضلع سوابی کے اونچے پہاڑوں میں ہوتا ہے شمالی حصہ دیار کے لمبے لمبے اور خوبصورت جنگلوں پر مشتمل ہے میدانیں اور چراگاہیں موجود ہیں جس میں بھیڑ بکریاں بکثرت پالی جاتی ہیں یوسف خان کی قبر کے بارے میں مقامی لوگ مختلف رائے رکھتے ہیں کچھ لوگوں کے مطابق
یہی یوسف خان کی اصلی قبر ہے۔ چند لوگوں کی رائے یہ ہے کہ یوسف خان کی قبر دہلی میں موجود ہے۔